है है जी मैं ठीक है ओके ओके तारक भाई, तारक भाई सर सर मेरा फिर आपसे वही शिकवा है और इनसे भी शिकवा है। देखें कि मैंने जिन चीज़ों की मैंने देखें इस्तिलाल की आदम एहतराम तौहीन नबी इस्तिग़फ़ार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये क्यों उसको एड्रेस नहीं कर रहे भाई? इतबा इतबा इतबा, और भाई मैंने जिन चीज़ों को दलील बनाया ना, अगर मैं अदम इतबा को मुस्तकिल दलील के तौर पर पेश करता कि इसलिए काफिर है कि इतबा तो नहीं की, आप इसका नहीं मैं तारिक साहब से बात कर रहा हूँ, तारिक साहब से बात कर रहा हूँ, आपसे नहीं कर रहा। अभी एक मिनट, एक दो मिनट बात कर लेने दे, कर लेने दे। मैं अगर दलील के तौर पे पेश कर लेता कि भाई ये कोई मिसाल लेके आते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की इत्तिबा नहीं किया तो उसका क्या जवाब होगा, तो मेरे लिए जवाब देना जरूरी था। मैंने वो दलील के तौर पे पेश नहीं किया, मैंने पेश किया दलील मेरा क्या कुफर पर, इस वाकये में इस्तिग़फ़ार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अदम एहतराम, अदम एहतराम कुफर की दलील है, उसको टच ही नहीं कर रहे भाई क्यों? फिर कहता अल्लाह यारी तू बेबस, चुप करो चुप, खामोश खामोश, अल्लाह ने नहीं फरमाया। तो इसी वाकये में है ना, इसी वाक्य में उन्होंने बेहतरामी की है, इसी सूरह हुजुरात के नुजूल के वाक्य में उन्होंने बेहतरामी की है। कौन से वाक्य में? सूरह हुजुरात के नुजूल के वाक्य में तो अल्लाह ने फतवा लगाया है, नबी ने फतवा लगाया है, बिल्कुल अल्लाह ने लगाया, बिल्कुल अल्लाह ने लगाया, सब मुसलमानों को पता है कि बेहतरामी नबी सिर्फ ये नहीं है भाई, देखो मेरे भाई ये सब मुसलमानों को पता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली दे दो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्तेहजा करो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्तिग़फ़ार बेहतरामी तौक़ीर करो, तो अदम तौक़ीर, चुप प्लीज चुप करो प्लीज, मैं आपसे नहीं कर रहा बात कर रहा हूँ, मैं उनसे कर रहा हूँ, अनजाने में जो भी करे आप अनजाने देखें, आप गफलत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली देने आप काफिर हो जाते हैं, ये बेहोश इस तरह नहीं था कि ये सो गए थे कोई शख्स, गाली कहां से आ गई भाई? बेहतरामी तो किया ना, मैंने नहीं कहा गाली दिया है, उन्होंने जो झगड़ा किया आवाज बुलंद किया बेहतरामी है, आमदन किया इन्होंने। मेरी गुजारिश, एक मिनट तारिक भाई, तारिक भाई, तारिक भाई, मैं थक गया हूँ, अपने दलाल तीन दलील मैंने इनको दिया, मेरे पास नहीं नहीं है, नहीं किए कोई बेहतरामी नहीं किया, मुझे बोलने दे, भी बेहतरामी की आपकी मजहब की मुतबर किताब के मुताबिक, मैं नहीं लिखता, काफर क्या सोचेंगे, काफर क्या समझेंगे, हाँ तो मुसलमान थे अपने, यहाँ तो काफर थे। मुफ्ती साहब एक मिनट दीजिएगा, ये इन्होंने चार बातें की थी, आपने सामईन हाजरीन अपना नाजरीन मोहतरम नाजरीन सुन रहे हैं, इन्होंने ये कहा है कि मैंने जो कुरान पाक की सूरत सूरह हुजरात पढ़ी है उससे ये चार चीजें बज़ाहिर नजर आती हैं, मैं जो समझाऊं मेरी नाकस, अदम एहतराम, तकद्दुम अला नबी, अज़ियत देना और हकम ना मुकर्रर करना, ये चार। तकद्दुम से मैंने इस्तिदलाल नहीं किया, आज मैंने तकद्दुम से मैंने तीन चीजों से इस्तिदलाल किया, मैंने तीन चीजों से इस्तिदलाल किया मेरे भाई, मैंने इस्तिदलाल किया अदम एहतराम से, मैंने इस्तिलाल किया अजियत से, मैंने एहतराम किया अदम तहकीम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन्होंने हाकिम काजी नहीं बनाया इस अपने झगड़े में, इन तीन बातों से मैंने अदम ईमान अदम इस्लाम साबित किया, इसको ये जवाब नहीं दे रहे। जिन चीज़ों को ये जिक्र कर रहे हैं ना कि अमीरुल मोमिनीन अलैहि सलाम ने ताअत नहीं की है, वो अगर ये कोई ऐसी दलील लेके आए ना कि अमीरुल मोमिनीन अलैहि सलाम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ आवाज़ बुलंद किया, बेहतरामी किया, अजियत किया, तो फिर मैं उसका जवाब देने का मुलजम हूँ कि मैं जवाब दे दूँ। अगर कोई ऐसी बात नहीं है जिसका इस मौजू से ताल्लुक नहीं है वो जिक्र करते हैं, मेरी जिम्मेदारी नहीं है क्योंकि मेरे पास 10 मिनट होते हैं भाई, 10 मिनट में मैं मौजू क्योंकि अब भाई चुप करो, क्योंकि ये मौजू से जब निकल जाते हैं क्योंकि इनके पास दलील नहीं, मेरे दलील को जवाब नहीं देते, ये चाहते हैं कि मैं किसी और मौजू की तरफ चला जाऊँ, मैं उधर नहीं जाता, मैं मौजू पर हूँ, ये क्यों जवाब नहीं दे रहा भाई? जी सर बोले। अच्छा मैं हर्ज ये कर रहा हूँ किबला जनाब हजूर हसन अल्लाह यारी साहब, इन्होंने आपके इन उठाए हुए पॉइंट का जवाब दिया है, मैं इंसाफ से कहूंगा जिस तरह भी दिया है जैसा भी दिया है, जो इन्होंने बात की ना अजियत देना और मैं सुनना चाहता हूं इनसे एक दफा, फिर जवाब अगर दिया ना 2 मिनट में अदम एहतराम पे बात करें, 2 मिनट, 2 मिनट इनको दे दें, 2 मिनट अदम एहतराम पे, मुझे तो मैंने नहीं सुना कि भाई इस वाकये में अदम एहतराम, नहीं 2 मिनट काफी है, अपना जवाब ये दोबारा एक बार दोहरा लें, आप कहते हैं ना जवाब दिया, जवाब को दोहरा लो भाई, अदम एहतराम वाली जवाब, अल्लामा साहब मेरी अर्ज़ सुने, अगर वो जवाब देते हैं बिलफर्ज अभी भी दे देंगे, अगर वो जवाब देते हैं वो फिर नाजरीन फैसला कर लेंगे, मैं अर्ज कर रहा हूँ चाहे वो जवाब मुस्तनद है या नहीं है, वो काबिल एतमाद है या नहीं है, वो जवाब जरूर देंगे,
جواب ان کا کیا ہے؟ دیکھیں میں سننا چاہتا ہوں، میں کہتا ہوں انہوں نے جواب نہیں دیا ہے، ہر دفعہ یہ اوائڈ کرتے ہیں، جواب نہیں دیتے. یعنی کہ بھائی اذیت نبی کسی کے بارگاہ میں آپ آواز بلند کریں، جھگڑا کریں، یہ اس کی اذیت ہے یا نہیں ہے؟ کب اس نے جواب دیا؟ کہہ دیا کہ اذیت نہیں ہے. اور میں ابھی جواب دے دیتا ہوں، چلو پہلی والے باتوں پہ میں نے جواب دیے. ایک منٹ میری بات سن لیجیے گا. میری وہ جواب انہوں نے دیے کچھ کچھ ہو سکتا ہے کیسا موضوع کے ساتھ نہ ہو تو انہوں نے نہ دیا. مجھے تو سنائی نہیں دیا. اب دیکھیں اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان لوگوں نے حکم نہیں بنایا. قرآن قسم کا کہہ رہا ہے کہ جو آپ کو حکم نہیں بناتا مشاجرہ میں وہ کافر ہے، مسلمان مومن نہیں ہے. کب اس نے جواب دیا؟ اچھا یہ اس کا جواب یہ ہے بھائی، اس کا جواب یہ ہے کہ انہوں نے ان کو حکم ماننے سے انکار نہیں کیا. بھائی قرآن یہ نہیں کہتا جو آپ کو حکم ماننے سے انکار کرے وہ کافر ہے، جو آپ کو حکم نہ بنائے مشاجرے میں وہ کافر ہے. واجب تکریم علماء کرام، میں عرض یہ کر رہا ہوں، چار آپ کی ٹرن ہو چکی ہیں. اگر یہ ہماری جو ہے نا یہ ڈبیٹ، یہ صرف اپنی سوال و جواب تھی، کچھ میں نے درمیان میں گفتگو کی، اس لیے ٹائم نہیں کسی کا چلا. آگے پانچویں ٹرن اگر ہم شروع کرتے ہیں تو یہ جناب محترم اللہ یاری صاحب شروع کریں گے، تو آپ کیا کہتے ہیں؟ میری تجویز یہ ہے، دیکھیں میرا مدعا ہے یہ جواب دے رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، دو منٹ مجھے دے دیں. میرے جو تین دلیل دیے ہیں میں ان پہ دو منٹ، ہر دلیل پہ میں دو منٹ بات کروں گا، دو منٹ میں یہ جواب دیں گے، پھر اگلے پھر لوگ فیصلہ. میں تو کہتا ہوں انہوں نے جواب کوئی نہیں دیا، ٹھیک ہے نا. اس طرح کریں پانچ منٹ نا اگلی ٹرم، نہیں پانچ منٹ میں رکھیں. کیوں ٹائم دیکھیں، تین باتیں ہیں نا، ہر بات پہ میں ایک منٹ لیتا ہوں، ان کو دو منٹ دیتے ہیں. میری باتوں کا بھی تو جواب نہیں دیا نا، پھر میری باتوں کا بھی جواب نہیں دیا. آپ بھاگ رہے ہیں نا، یہ ٹھیک ہے، میں تو کہہ رہا ہوں جواب دیتا ہوا آ رہا ہوں. ٹھیک ہے ایک منٹ دیکھو بھائی صاحب، مڈریٹر صاحب ایک منٹ مجھے دے دیں، دو منٹ ان کو دے دیں، اجازت دیں. ایک منٹ میرے تجویز سن لیں، پھر آپ فیصلہ سنا پھر تجویز سن لیں، پھر میں ایک منٹ میں میں اپنا دلیل ایک منٹ میں بیان کروں گا، دو منٹ میں یہ جواب دیں گے، ٹھیک ہے نا. تین میرے جو دلیل ہیں، ٹھیک ہے نا. اس کے بعد انہوں نے جو سوال کیے ہیں، تین سوال مجھ سے کریں، ایک منٹ میں سوال کریں، دو منٹ مجھے جواب دینے کے لیے دے دیں. بالکل میں یہی کہنا چاہتا تھا، یہ یقین کریں ان کو یہ صفت ہے ان کی بھائی، یہ جو بالکل انسان، کیونکہ چینل ان کا ہے یہ اس طرح نہیں کرتے. میں بھی یہی کہنے لگا تھا کہ اگر یہ ابھی یہ جو پوائنٹ اٹھاتے ہیں آپ جواب دے دیں، وہ ان کو وہ ظاہر یہ مخالف ہیں آپ کے، یہ مانیں گے نہ مانیں گے ناظرین فیصلہ کر لیں گے. اسی طرح آپ جو سوالات کہتے ہیں کہ میں نے جو سوالات اٹھائے ہیں یہ حسن اللہ یاری صاحب آپ کو جواب دے دیں گے، چاہے وہ قابل قبول ہیں یا نہیں ہے ناظرین فیصلہ کر لیں گے. ٹھیک ہے مفتی صاحب، آپ اس بات پر نہیں، ایک منٹ سوال کے لیے، دو منٹ جواب کے لیے، میں سوال ایک منٹ میں ختم کر لوں گا. تین منٹ ہو گئے، چلو یہ میرے پہ لیس کر لینا، تین منٹ ہو گئے. مجھے وہ کہتے ہیں کہ لیوریج ہوتا ہے کیا اللہ فضل، کیونکہ آپ کہتے ہیں آپ نے پہلے جواب دیا ہے، آپ کے لیے اشارہ کافی ہوگا نا، اشارہ کہیں گے سب کو یاد آ جائے گا آپ کا جواب کیا پہلے، کیونکہ آپ جو آپ کہتے ہیں پہلے آپ نے جواب دیا، آپ کیونکہ تفصیل میں جانے کی تو ضرورت نہیں ہے، ابھی تو صرف اشارے کرنا ہے، مجھے بھی سوال جو ہے تفصیل سے کرنا نہیں ہے. شروع کر دیں، ایک منٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلا سورہ حجرات کے نزول سے متعلق میرا پہلا استدلال یہ ہے کہ شیخین دار اسلام سے خارج ہیں، اس لیے کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں آواز بلند کیا. یہ نہیں کہہ سکتے کہ ان کو پتہ نہیں تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ بارگاہ میں آواز بلند کرنا جائز نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ پہلی بات ہے کہ یہ آئے پہلے سے نازل ہو چکی تھی، لا ترفعوا اصواتکم، یہ سنچے سے نازل ہو. اس کو اگر چھوڑ بھی دینا، میں اس کو دلیل بعد میں دے دوں گا، اچھا اس کو اگر چھوڑ بھی دیں، میں نے عروہ ابن مسعود کا واقعہ سنا دیا کہ عروہ ابن مسعود کہتا ہے وہ خود کافر بھی ہے، وہ کہہ رہا تھا کہ میں نے قیصر و کسریٰ کو بھی دیکھے ہیں، اس کے دربار میں ان بادشاہوں کا اتنا احترام نہیں ہے جتنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام ہوتا ہے، اس لیے کہ ان کے آگے ان کے صحابہ اپنی آواز بہت دھیمی رکھتے ہیں. وہ کفار کو بھی پتا تھا کہ آواز دھیمی رکھنا احترام کی دلیل ہے، تو انہوں نے آواز بلند کی ہے، بے احترامی کی ہے. بے احترامی نبی صلی اللہ علیہ وسلم بالاجماع کفر ہے، ابو بکر عمر نے اس کے مرتکب ہو گئے، قرآن بھی شہادت دے رہا. جی سر جواب کیا؟ جی ٹائم ختم ہو گیا. جی جی میں نے آپ کا ٹائم شروع، آپ انہوں نے جو پوائنٹ اٹھایا نا اس کا جواب دے دے، تین منٹ آپ کے لیے جواب دینے میں. دو منٹ بھائی، تین منٹ کیوں؟ سٹارٹ. جی سٹارٹ. آواز آ رہی ہے میری؟ جی شروع کریں، میں نے ٹائم سٹارٹ کر دیا. جی دیکھیں وہی باپ والی بات کے جواب میں اپنے مطابق دوں گا نا، یہ کہتے ہیں کہ نہیں مجھے یہ جواب پسند نہیں ہے، مجھے یہ جواب پسند نہیں ہے، ٹھیک ہے جواب تو ہم اپنے مطابق دیں گے نا بھائی، جواب ہم اپنے مطابق دیں گے. اور پھر آپ نے ہماری کون سی باتوں کا جواب دیا؟ آپ نے بھی ہماری باتوں کا جواب نہیں دیا.
پھر اسی طریقے سے یہ یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ، یہاں سے سورہ حجرات شروع ہوتی ہے، اس کو کیوں چھوڑ رہی ہے؟ اس کو یہ چھوڑ چکے ہیں، یہ دوسری آیت کی طرف آئیں، یہ دوسری آیت کی طرف آئیں، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصوات فوق صوت النبی، اس آیت کی طرف آئیں، ٹھیک ہے؟ پہلی آیت کو چھوڑ چکے ہیں کیونکہ وہاں پر ان کی اچھی خاصی ہو چکی ہے. اچھا یہ کہتے ہیں کہ جی شیخین نے نبی کے سامنے آواز بلند کی. بھائی وہی تو میں کہہ رہا ہوں، میں نے چار پوائنٹ میں اس کا جواب دیا تھا، یہ آیت نازل ہونے سے پہلے کی بات تھی، اللہ نے کوئی حکم نازل نہیں فرمایا ان کے متعلق. پھر اسی طریقے سے یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی بھی نہیں پائی گئی اس کے اندر. اللہ نے فرمایا کہ ایمان والو نبی کی آواز پر اپنی آواز بلند نہ کرو. ان حضرات کا آپس میں اختلاف ہوا ہے، نبی کی آواز کے اوپر آواز بلند نہیں ہوئی. آیت کے اندر ہے کہ نبی کی آواز پر، یعنی جب نبی گفتگو کر رہے ہوں، نبی تم سے مخاطب ہوں، نبی تمہیں کوئی بات کریں تو ان کی آواز پر اپنی آواز کو بلند نہ کرو. شیخین نے تو اس طرح کا کچھ نہیں کیا، اسی لیے یہ دکھا نہیں سکتے کہ یہ آیت ان کے بارے میں نازل ہوئی، بلکہ ان کی شیعہ تفاسیر کے اندر ہے کہ یہ بنی تمیم کے بارے میں نازل ہوئی ہیں، یہ آیتیں بنی تمیم کے بارے میں نازل ہوئی ہیں، نہ کہ یہ آیتیں، یہ جو آیت ہے نا یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا، یہاں سے لے کر پانچویں آیت تک یہ آیت شیخین کے بارے میں نازل نہیں ہوئی. پھر ہمارے سوالات کے انہوں نے جواب نہیں دیے کہ جی یہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے لڑنا اور بے احترامی ہے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام، ٹائم ختم ہو گیا حضرت، ٹائم دو منٹ ختم ہو گیا، انہوں نے دو منٹ کی تجویز، میں سوال کر لوں، میرا بھی سوال آئے گا، اب آپ ایک منٹ، آپ ایک منٹ کے لیے سٹارٹ کریں، آپ سوال شروع کریں. ٹھیک ہے، دیکھیں یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ، یہ جو آیت ہے سورہ حجرات، میں نے اس کے متعلق شیعہ حضرات کی جلال عیون پیش کی، اس کا کوئی خاطر خواہ جواب نہیں آیا. جو انہوں نے باتیں کی میں نے سب کا رد کیا. میں نے تفسیر قمی پیش کی کہ جی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا ہے، تقدم کیا ہے اللہ پر اور نبی کی سنت کی مخالفت کی ہے، نبی کی اتباع نہیں کی ہے، اس پر ان کا فتویٰ لگا. میں نے اسی طریقے سے سورہ حجرات کے حوالے سے ان سے سوال کیا تھا کہ اللہ نے جب فتویٰ نہیں لگایا تقدم پر، کفر کا فتویٰ نہیں لگایا، آپ لگا رہے ہیں، آپ مخالفت کر رہے ہیں، آپ کافر بن رہے ہیں، اس کا کوئی جواب نہیں دیا انہوں نے. اسی طریقے سے میں نے بہار انوار پیش کی کہ کافروں کے سامنے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس سے بڑی اور کیا بے احترامی ہوگی، یہاں تو مسلمان ہیں نا، یہاں تو مسلمان ہیں، کافروں کے سامنے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کی بات کا انکار کر رہے ہیں ماننے سے، کہ جی میں نہیں مٹاؤں گا. میجر سوال کریں نا، ٹائم تھوڑا ہے ان کے پاس، دو منٹ ہوگا. مسئلہ تو سارا یہی ہے کہ انہوں نے ٹائم تھوڑا اس لیے رکھا ہے تاکہ جتنی باتیں ان کے اوپر قرض ہیں ان کا جواب نہ آ سکے. مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، 10 منٹ آپ شروع کریں نا، یہ کیوں بھاگ رہے ہیں 10 منٹ سے، میں تو جواب دینے کے لیے بیٹھا ہوں. چلیں جی، آپ کو روک دیا گیا، اب آپ دیں جی ان کی باتوں کا جواب. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے محترم ناظرین، یہ ہم نے، انہوں نے جو کہہ دیا ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پہ آواز بلند نہیں کی ہے، دیکھیں آپس میں لڑنا کسی عظیم شخص کے سامنے ان کی اس کی بے احترامی ہے، یہ سب کو پتہ ہے. آپ کسی گورنر کے پاس چلے جائیں، ادھر اپنے بھائی کے ساتھ لڑنا شروع کر دیں، ایک دوسرے پہ چلانا شروع کر دیں، یہ آپ کی بدتمیزی کا، سب لوگ کہیں گے آپ بدتمیز ہیں، ٹھیک ہے نا. تو انہوں نے بالکل اس بات کا جواب نہیں دیا، اور آیا بھی کہہ رہا ہے لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کے آواز سے زیادہ اپنی آواز بلند نہ کرو. انہوں نے نبی کے دربار میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آواز زیادہ بلند کیا نا، زیادہ بلند کیا، تو تبھی تو نبی تو نہیں چلا رہے تھے، یہ تو چلا رہے تھے. اچھا اور یہ بے احترامی ہے، اور یہ بے احترامی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اجماع کفر ہے، اس کا جواب بالکل نہیں دے سکے. اب یہ کوئی ایسے مثال لے کے آتا ہے نا کہ اس کے مقابلے میں کہ امیر المومنین علیہ السلام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بے احترامی کی ہو، یہ تو کوئی نہیں کہتا. انہوں نے جو کہا امحو مثلا، تو میں ایک واقعہ کا ذکر کرتا ہے نا، میں دو منٹ میں جواب دے دوں. یہ دیکھو، یہ کتاب ہے صحیح مسلم بشرح النووی، اسی یہی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ امحو تم مٹا دو، یہ نووی صاحب کہتے ہیں ھذا من باب الادب المستحب. امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے جو نام نہیں مٹایا، یہ ادب کی وجہ سے کہ رسالت پناہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے وہ نہ مٹائیں. اچھا پھر آپ جو کہہ رہے ہیں کہ تفسیر قمی میں یہ نہیں لکھا کہ یہ آیا ابوبکر عمر کے متعلق نازل نہیں ہوا، یہ واقعی بنی تمیم میں نازل ہوا ہے ضرور، فریقین یہ کہتا ہے، لیکن تفسیر قمی میں یہ نہیں ہے کہ یہ ابوبکر عمر کی مذمت میں نازل نہیں ہوئی، بلکہ میں نے شیعہ حدیث دکھا دی کہ ابوبکر عمر کی مذمت میں نازل ہوئی امیر المومنین علیہ السلام سے. یہ کہہ رہا ہے کہ میں تقدم حاصل کر رہا ہوں اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ، جب اللہ اور رسول، جب پوری امت کا اجماع ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے احترامی کفر ہے، اور میں نے ان کی بے احترامی ثابت کر دی ہے، تو میں کیسے متقدم ہوا؟
میں تو امت پوری جو امت کا فتویٰ یہی ہے کہ جو بھی عدم تعظیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتکب ہو، عدم توقیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتکب ہو، کافر ہے. میرا یہی قول ہے الحمدللہ، اور یہ میں نے بخاری سے ثابت کر دی. ٹھیک ہے نا، ختم ہو گئے. اب میری باری ہے، کیسے سوال کروں میں؟ سوال کر لوں ان سے؟ اب میری بات، ایک منٹ میں سوال کروں گا. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم ناظرین، اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ وعد لہم عذابا مہینا. جو لوگ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اذیت کرتے ہیں، اللہ نے ان کو دنیا میں بھی لعنت کیا، لعنہم اللہ فی الدنیا ولعنہم فی الآخرہ، ان کو آخرت میں بھی لعنت، دنیا میں بھی ملعون، اللہ کی رحمت سے دور، آخرت میں بھی دور. وعد لہم عذابا مہینا، اور ان کے لیے عذاب مہین، اہانت والی عذاب تیار کیا. مہمانوں کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں ایک دوسرے سے لڑنا، آواز بلند کرنا، یہ ان کی توہین ہے، ان کی عدم احترام ہے، اور ان کا سبب اذیت ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اذیت کرے، وہ اللہ نے اس کو دنیا میں بھی لعنت کیا، آخرت میں بھی لعنت کیا، اس کا ٹکانہ اہانت والی عذاب، توہین تحقیر والی عذاب ہے. اور یہ شیخین سے مرتکب ہوئی ہے، آئے سورہ حجرات کے نزول کے واقعے میں. ٹھیک ہے نا، تو الحمدللہ ثابت ہو گیا کہ یہ ان کے لیے ثابت ہے. اب یہ بیان کریں، اس کا جواب دے دیں. بسم اللہ، میرا ایک منٹ ختم ہے. جی سٹارٹ کریں. جی دیکھیں، میری باتوں کا کوئی جواب نہیں آیا. صحیح ہے، یہ کہتے ہیں کہ جی نبی کی آواز پر انہوں نے تسلیم کیا، نبی کی آواز پر آواز بلند نہیں کی، آپس میں جھگڑا کیا تو آواز بلند. تو نبی کی آواز کے متعلق ہے نا، وہاں نبی کی آواز کے متعلق ہے. اور پھر میں نے ان کو کہا تھا کہ آپ نے تقدم والی آیت چھوڑی ہے، آپ یہ چھوڑ چکے ہیں. پھر انہوں نے صحیح مسلم کا پیش کی بات کہ جی صحیح مسلم میں لکھا ہے بطور ادب کے تھا. الحمدللہ ثم الحمدللہ، اہل سنت والجماعت تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے ادب کا پہلو نکال رہے ہیں نا، ادب کا پہلو نکال رہے ہیں. لیکن علی یاری کے اصول کے مطابق میں نے کہا تھا مخالفت تقدم ہے، معاذ اللہ کفر کا فتویٰ آ رہا ہے. ٹھیک ہے، علی یاری کے اصول کے مطابق ہم تو مؤدب ہیں، انہوں نے مانا. اہل سنت مؤدب ہیں، اہل بیت کے انہوں نے مانا. ٹھیک ہے، لیکن شیعہ مؤدب نہیں ہے، شیعہ کا فتویٰ لگائے. صحیح ہے، اسی طریقے سے کہتے ہیں کہ جی میں نے کیسے تقدم کیا ہے، میں نے کیسے تقدم کیا ہے. بھائی اللہ نے فتویٰ نہیں لگایا کفر کا، نبی نے فتویٰ نہیں لگایا کفر کا. اگر بے احترامی حقیقتاً ان کی نیت تھی، واقعتاً انہوں نے اذیت دی، تو اللہ فتویٰ لگاتے نا کفر کا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے نا کہ بھائی تم لوگ کافر ہو گئے ہو. لیکن ایسی بات نہیں کہ اللہ یاری کر رہے تو یہ تقدم ہے نا، یہ تقدم ہے. اس کا انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا. اسی طریقے سے اذیت والی آیت پیش کی، یہ سورہ حجرات میں تو نہیں ہے. پھر دوسری طرف جا رہے ہیں. یہ اپنے قیاسات لا رہے ہیں، اپنے استدلالات لا رہے ہیں. ہمارے اوپر تو ان کے قیاسات حجت نہیں ہے نا. اچھا یہ کہتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو عزیت دینا. اب میں کچھ حوالے پیش کرتا ہوں آپ کے سامنے. سامعین یہ دیکھ لیجئے، یہ حق الیقین ہے، شیعہ حضرات کی معتبر کتاب ملا باقر مجلسی کی. ٹھیک ہے، اس میں کیا لکھا ہوا ہے کہ جناب فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیت شریف واپس تشریف لے گئی، گھر واپس آئی، جناب امیر ان کے انتظار میں تھے. جب وہ اپنے خانہ اقدس میں پہنچ گئے تو مسجدن دلیرانہ سخت خطابات جناب امیر سے کیے کہ آپ اس جنین کی مانند ہیں جو رحم میں ہوتا ہے، پردہ نشین ہو گئے ہیں اور خوف زدہ لوگوں کی طرح گھر بھاگ آئے ہیں خوف زدہ لوگوں کی طرح. یہ شیعہ حضرات کی معتبر کتاب کے اندر یہ روایت موجود ہے. اب بتائیں، ختم ہو گئے. یہ بے احترامی ہے، اور یہ نفس حضرت علی کو نفس نبی کہتے ہیں. ختم ہے وقت. اچھا ایک منٹ، میں کچھ کہنا چاہتا ہوں دار صاحب، میں کچھ کہنا چاہتا ہوں آپ سے مخاطب ہونا چاہتا ہوں. میں آپ سے مخاطب، مجھ سے سوال کرو نا، مجھے سوال کرو، پھر نہیں کہنا کہ سوال کا جواب نہیں دیا. طارق صاحب سے مخاطب ہو رہا ہوں، صبر تو کرو. میں جی حکم. طارق صاحب دیکھیں، یہ دو ایک منٹ کا جو ہے نا ٹائم، یہ بہت دورانیت ہو رہا ہے. میرے پاس دلائل کے انبار لگے پڑے ہیں. پانچ کیا ہے؟ دس منٹ دو مجھے. میرے پاس بھی دو منٹ ہے نا. میرے پاس آپ سے زیادہ دلائل ہے. بس پھر دس منٹ رکھو نا. نہیں دو منٹ، کیونکہ آپ اوائڈ کرتے ہیں نا، دس منٹ میں جو مرضی کہہ دو، پوائنٹ کو تو اوائڈ کرتا ہے. اس طرح لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ اذیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کفر ہے. اس کا جواب اس نے دیا. آپ نہیں مانتے. ٹھیک ہے نا، کہتے ہیں آپ کا قیاس ہے. مجھے دس منٹ دیے گئے ہیں. ایک منٹ دو منٹ، اس پہ اتفاق ہوا ہے کیونکہ آپ بھاگ رہے ہیں، آپ پوائنٹ سے بھاگ رہے ہیں، سوالوں کے جواب سے بھاگ رہے ہیں. بھائی اس سے بھی بھاگ گئے، اذیت والے سے بھی بھاگ گئے. مجھے ایک منٹ میں سوال کرنا ہے اس نے. ایک منٹ میں سوال کرو بھائی، میرے پاس دوسرا سوال ہے. سوال کریں ایک منٹ میں. میری گزارش سن سکتے ہیں؟ ایک سیکنڈ. جی سر بسم اللہ. مجھے
मुझे ये समझ आई है कि ये फरमा रहे हैं कि उन्होंने जो नबी शायखान है ना उन्होंने कोई अजियत जो बात की उससे नबी पाक को अजियत नहीं हुई, वो आपस में गुफ्तगु हुई है। ये मुफ्ती साहब जो फरमा रहे हैं कि उन्होंने आपस में झगड़ा किया है तो उससे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजियत नहीं, इन्होंने ये नहीं कहा। देखिए नबी भी उस वक्त में चिल्ला रहे थे, नबी किसी भी अजीम शख्स के सामने आप आपस में चिल्लाएं झगड़ा करें उसकी बेहतरामी है, उस किसी भी शख्स की बेहतरामी उसका अजियत का सबब है। अब आप कह दें कि वो कोई ऐसा मैं अभी आपकी बेहतरामी करूं, ये कैसे हो सकता है कि आपकी अजियत ना हो, ठीक है ना। अब भाई अगर मैं ठीक है भाई अभी अभी अगर कोई आपकी बीवी की तरफ बुरी नजर से देखे आपको अजियत होती है, अगर कोई आपके तशफी जवाब दिए जा रहे हैं मुकम्मल टाइम ले आप इनसे 10 मिनट वो उन्होंने जवाब दे दिया है, अब लोग फैसला कर लेंगे कि क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहतरामी हुई है या नहीं है। अच्छा जी आप मुफ्ती साहब अब आपका सवाल बनता है, एक मिनट में आप सवाल करेंगे और अल्लामा साहब जवाब देंगे, हसन अल यारी साहब जी शुरू करें। ठीक है देखिए मेरे सवाल का कोई जवाब नहीं आया, मैंने जिलाउल उयून पेश की जवाब नहीं आया, बिहार अनवार पेश की जवाब नहीं आया, तफसीर कुम्मी पेश की जवाब नहीं आया, ठीक है इसी तरह अभी पेश की हकुल यकीन इसका ये जवाब देंगे हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला झगड़ा करती हैं, वहां शेखैन ने नबी से झगड़ा नहीं किया, यहाँ हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला इनके उसूल इनके मोतबर किताब के मुताबिक हजरत अली से झगड़ा करती हैं। ठीक है अब जो नफ्स नबी है इनके यहाँ नफ्स नबी अलआइमा बे मंजिलत अलंबिया हैं उनसे हजरत फातिमा झगड़ा कर रही है, इससे बड़ी बेहतरामी और क्या होगी जो इन्होंने लिखी है इनकी मोतबर किताब में, सही है तो फिर इनके उसूल के मुताबिक वो अजियत भी हुई है हजरत अली को और इसी तरीके से माजल्ला वो बेहतरामी हुई थी उस पर वही फतवे लग रहे हैं, इनके उसूल के मुताबिक माजल्ला हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा भी जाती हैं और इसी तरीके से इनकी उसूल काफी के अंदर लिखा हुआ है अरकान कुफर तारिक साहब अरकान कुफर चार हैं, चार जिसमें से एक इन्होंने लिखा है कि मासूम इमाम पर से नाराज होना या उन पर गजबनाक होना, तो हजरत अली तो मासूम इमाम है ना, फातिमा इसका जवाब सवाल टाइम खत्म हो गया सवाल जी शुरू करें बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखें मेरे मोहतरम नाज़रीन फरीकैन के नज़दीक अमीर उल मोमिनीन अलैहि सलातु वसलाम और हज़रत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा दोनों गुनाहों ख़ताओं से महफूज हैं, हमारे नज़दीक वो मासूम हैं। ये इन्होंने जो हदीस का देखें पहली बात इनकी जहालत है कि ये समझते हैं जलाउल उयून हमारी मोतबर किताब है, इनको पता नहीं कि फ़ारसी की किताब है, अरबी भी नहीं है, और ये समझते हैं हक़ुल यकीन कोई मोतबर किताब है, हक़ुल यकीन भी फ़ारसी की किताब है अरबी की कोई किताब, ये मसादर में से है ही नहीं, ये जहाल इनकी नाज जहालत है, और ये हक़ुल यकीन ये तो इल्म कलाम की किताब है कोई हदीस की किताब भी नहीं। दूसरी बात यह है कि वो जो ये रिवायत जो पढ़ रहे हैं इन्होंने इसकी कभी तसीह भी साबित नहीं की, ये कोई किसी मोतबर किताब से नकल करता है फिर कहता है इसकी तसीह इस तरह बनती है, फिर हमें जवाब देना हमारे लिए ज़रूरी है, जब तसीह नहीं किया फिर इन्होंने उसको पूरा पढ़ा भी नहीं है ना कि मैं उसको जवाब देने दूँ। बहरहाल मैं उसका जवाब उसका यह है कि हज़रत ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा ग़ज़्ब खिलाफत के बाद फदक का मुतालबा करने के बाद खुतबा फदकिया अदा करने के बाद जब वापस घर आई हैं तो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से बेहतरामी नहीं मोहब्बत में अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से मुलातफत में अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से प्यार में उन्होंने कहा कि आप वही तो हैं जिन्होंने लश्करों के लश्कर तोड़ दिए, आप वही तो हैं कि अरब के जंगजुओं को ज़मीन खाक मज़ल्लत में गिराया, लेकिन आपकी अभी तन्हाई इसकी हालत यह है सहाबा की गद्दारी की वजह से कि आप घर में बैठे अकेले हैं, जैसे एक बच्चा अपने माँ के पेट में होता है, ये मजम्मत के अल्फाज या जहालत है कि आप समझते हैं मजम्मत के अल्फाज हैं जो नफ्स नबी अब सब चुप खामोश नफ्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हमारे नज़दीक ये मजम्मत के अल्फाज नहीं है, ये प्यार के अल्फाज हैं मुलातफत के अल्फाज हैं और अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की गुर्बत की अक्कासी है कि आप वही तो हैं जो लश्करों के जर्नैल थे अरब के जो सिपहसालार थे आपके जमीन आपके तलवार से जमीन पे खाक के गिरते थे, आज सहाबा ने आपके साथ वो काम किया है कि आप इस बात पे मजबूर हैं कि बेबस होकर घर में बैठे हैं, ये एतराज नहीं है ये मोहब्बत है ये मुलातफत है। अब मेरी बारी है सवाल करने की जी खत्म हो गया अब ये टाइम थोड़ा ये सवाल जो अब कितनी देर शेख साहब चलेंगे बस अभी वाजह होता ना इस तरह ये देखे ये 2 मिनट में भी ये भाग जाते हैं बिल्कुल ओपन एंडेड एक दूसरे से सवाल करें ना, मौजू यही है सूरह हुजरात है, मौजू से बाहर सवाल नहीं करना, नहीं दस मिनट आपको ट्राई किया ना आप मौजू हमारे एतराजात का जवाब देखें देखें अख्तारक भाई मुद्दा ही मैं हूं
میری مرضی ہے کہ میں اپنے مدعا کو جس دلیل کے ساتھ ثابت کروں, ٹھیک ہے نا, تو ہماری مرضی, ہم جواب جس طریقے سے دیں. بالکل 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 بالکل, لیکن جواب دے دیں. لیکن اگر آپ جواب نہیں دے رہے نا, جیسے مثلا میں تو آپ نے جو سوال کیا اس کا جواب میں نے نہیں دیا, اس کے علاوہ میں نے کیا بات کیا؟ نہیں کیا نا, میں نے جواب نہیں دیے. جو آپ نے کہا میں نے اسی کے متعلق بات کیا. آپ میرے باتوں کے متعلق بات کی. سورہ نساء کس نے پیش کی؟ سورہ نساء میں کون سی آیت؟ عدم تحکیم. تو سورہ حجرات میں انہوں نے تحکیم نہیں بنایا نا, حاکم نہیں بنایا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو. اچھا ابھی میرے سوال کرنے کا وقت ہے نا, ابھی میرے سوال کرنے کا وقت ہے. میں بیٹھا ہوں, 10 منٹ لگاؤ. ایک منٹ میں سوال کروں گا, 2 منٹ میں آپ جواب دیں گے. آپ باغاب رہے نا, جواب نہیں آپ کے پاس. سوال کروں حضور, تیار کرو اس کو جعفر بھائی, اللہ یاری کو تیار کرو نا, کیا ہو گیا؟ میری باری, میں سوال کروں جعفر بھائی, اللہ یاری کو تیار کرو 10 منٹ کے لیے. آپ جاتے ہو نا ہر بندے کے پاس, کیا ہمارے اللہ یاری سے بات کرو. آج کیوں نہیں تیار کرے اللہ یاری؟ پلیز پلیز بدتمیزی چھوڑ دیں. صفدر صاحب مجھے سوال کرنے دو, یہ مناظرے کا اسلوب نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. ادھر شروع ہو گئے. جی جی, بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے محترم ناظرین, میرا تیسرا پوائنٹ, کہ شیخین یہاں پر انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم نہیں بنایا. دیکھیں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے, سورہ حجرات کا واقعہ جو ہے اس میں ان کا آپس میں جھگڑا ہوتا ہے, آواز بلند کرتے ہیں ایک دوسرے پہ, چیختے چلاتے ہیں, یہ بدتمیزی ہے. بدتمیزی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کفر ہے, اس نے اس کا جواب نہیں دیا. اذیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہتا ہے آپ کا قیاس ہے. او بھائی آپ جائیں کسی بڑے آدمی کے بارگاہ میں, اس کی بہترامی کریں, دیکھیں اس کی اذیت ہوتی ہے نہیں ہوتی. کہتے ہیں آپ کا قیاس, یہ میرا قیاس ہے, اس کا کیوں اس نے جواب نہیں دیا. اچھا یہ جو ہے پھر ان کا آپس میں جب جھگڑا ہو جاتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حاکم نہیں بناتے, قاضی نہیں بناتے. اللہ رب العزت کا ارشاد ہے, فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. تیرے رب کی قسم یہ اس وقت تک ایمان نہیں لاتے جب تک کہ ان کے آپس میں جب مشاجرہ پیدا ہوتے ہیں آپ کو حاکم نہ بنائیں. انہوں نے حاکم نہیں بنایا. آپ کو یہ حدیث دکھائیں کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس واقعے میں حاکم بنایا ہے. نہیں بنایا تو کافر ہے. جواب دے دو, 2 منٹ ہو گئے. جی مفتی صاحب, صاحب دیکھیں وہی باتیں دہرا رہی ہیں جن کا میں جواب دے چکا ہوں, اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ 10-10 منٹ دیں, انشاءاللہ ان کے سامنے اور باتیں آئیں گی. بہرحال یہ انہوں نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والا ہم نے حوالہ پیش کیا. دیکھیں جواب نہیں دے رہا, کوئی اور کہہ رہا. یار بھائی سنو, نہیں پوائنٹ پہ بات کرو پلیز, پوائنٹ پہ بات کرو. نہیں نہیں نہیں, ٹائم دوبارہ شروع کر دیں. موڈریٹر صاحب یہ 2 منٹ اس لیے ہیں کہ یہ اوائڈ نہ کرے, پوائنٹ پہ بات کرے. جو میں نے سوال کیا اس کا جواب حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کا, جو بھی ہے بعد میں بات کر لینا. بعد میں بات کر لینا, ٹائم دوبارہ سے شروع کرتے ہیں. میرے بوائٹ کا جواب دے دو. ایک منٹ پلیز. اپنا مفتی صاحب پتا کیا ہے, جو انہوں نے سوال کیا نا اسپیسیفک, آپ اس کو ایڈریس کر لیں. اسپیسیفک سوال کا جواب دے دیں, وہ جواب کتنا مفصل ہے, کتنا صحیح ہے, سری ہے. اس کے بعد تھوڑا سا اگر ایڈ کرنا تو بعد میں کیجیے گا, آپ شروع میں نہ کیجیے گا. ٹھیک ہے ٹھیک. تو وہ ان کا جواب. پھر دوسرا ہے کہ جب آپ جواب دیں گے آپ کو ٹائم 2 منٹ کا ہے, ساتھ ہی آپ کا سوال کا ٹائم بھی شروع ہو جانا ہے. 1 منٹ آپ کو سوال کا ملنا ہے. جی اس وقت آپ ان سے سوال کریں نا. آپ نے میرے سے حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کا جو وہ پھر سوال رکھے ان کے سامنے, حالانکہ وہ اگر موضوع سے نہیں ہے تو وہ متعلق تو وہ پھر کرنا بھی نہیں چاہیے میرے خیال میں. اگر مجھے نہیں پتا وہ موضوع سے, وہ تو میں آپ پوری بات کرنے دیں نا. موضوع سے تو انہوں نے ہٹنے کی کوشش کی, میں بتاتا ہوں کس طریقے سے. چلو شروع. ابھی آپ کے پاس دو حضرت, آپ 2 منٹ بات کریں, پھر 1 منٹ آپ کو سوال کے لیے بھی ملنا ہے. جی بسم اللہ کریں. اچھا انہوں نے سوال کیا کہ جی اذیت کی, اذیت دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو, بے احترامی کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی. عدم تحکیم, عدم تحکیم کا سوال کیا بھائی؟ عدم تحکیم کا سوال کیا ہے؟ قاضی نہیں بنایا بھائی, اس کا جواب ابھی, اس کا سوال کیا, اس کا جواب دے دو. اور بھائی سوال آپ سے یہ کیا ہے کہ ان دونوں کا آپس میں جھگڑا ہوا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حاکم نہیں بنایا. قرآن کہہ رہے جو حاکم نہیں بناتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ کافر ہوتا ہے. بس صرف یہی بات ہے, بس یہی ہے, بس یہی ہے, اسی کا جواب دینا. وہ اور سوال تھا او آدمی, وہ اور سوال تھا, یہ اور سوال ہے. سمجھ نہیں آ رہا مولوی. یار سنو نا, سنو دیکھو, یہ کہتے ہیں کہ جی آپس میں جھگڑا کیا حکم نہیں بنایا. ٹھیک ہے, آپس میں جھگڑا کیا حکم نہیں بنایا. میں نے انہیں پہلے بھی کہا تھا کہ بھائی انجانے میں جھگڑا ہوا. انجانے میں کیا ہوا؟ جھگڑا ہوا. بطور تنبیہ کیا اللہ نے تنبیہ فرما دی. ان لوگوں نے کبھی کہا ہو کہ ہم حکم نہیں بناتے. اللہ یاری صاحب سے میں نے مطالبہ کیا تھا,
کہ ہم نبی کو فیصل نہیں مانتے, ہم خود فیصلہ کریں گے. انہوں نے ایسی بات نہیں کی, ٹھیک ہے. اس کے برعکس میں نے دکھایا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو نبی کہہ رہے ہیں, اے علی نام مٹاؤ, ان کے اصول کے مطابق حضرت علی نے مخالفت کی, حکم نہیں مانا نا, حکم نہیں مانا. یہ میں جواب پہلے بھی دے چکا ہوں. پھر اسی طریقے سے انہوں نے حضرت ابوبکر صدیق حضرت عمر کے واقعے کے متعلق کہا کہ جی وہ تقدم ہے اور معاذ اللہ تقدم کفر ہے. میں نے انہیں کہا تھا کہ آپ نے اللہ کو حکم نہیں مانا, آپ نے نبی کو حکم نہیں مانا. اللہ نے کفر کا فتویٰ نہیں لگایا, نبی نے کفر کا فتویٰ نہیں لگایا, آپ ان کو حکم نہیں مان رہے, آپ خود کافر بن رہے اپنے اصول کے مطابق. اس کا کوئی جواب نہیں آیا. اسی طریقے سے اللہ نے جلاء العیون کے اندر آتا ہے, اللہ نے جو ہے حضرت حسین کی متعلق خوشخبری دی, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو ماننے سے انکار کیا. یہ اللہ کے فیصلے کو ماننے سے انکار کیا نا, اللہ کو حکم ماننے سے انکار کیا نبی نے, ان کی کتاب میں اس کا کوئی جواب نہیں آیا. حضرت علی نے حکم ماننے سے انکار کیا, اللہ کو ان کی کتاب میں لکھا ہے, اس کا کوئی جواب نہیں آیا. اور یہ خود کہتے ہیں کہ جو حکم نہیں مانتا وہ معاذ اللہ کافر. ان کے فتوے کے مطابق نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر فتویٰ لگا, حضرت علی پر فتویٰ لگا, خود ان پر فتویٰ لگا, کوئی جواب نہیں آیا. تفسیر امی پیش کی کہ حضرت علی نے جو ہے وہ تقدم کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر, اس کا کوئی جواب نہیں آیا. بے احترامی کی بات کرتے ہیں, حضرت علی نے جو ہے بے احترامی کی اس طریقے سے کہ مشرکین وہاں کھڑے ہیں, کہتے ہیں کہ میں آپ کا فیصلہ نہیں مانوں گا, میں نہیں مٹاؤں گا, اس کا کوئی جواب نہیں آیا. پھر اسی طریقے سے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی حق الیقین والی میں نے بات پیش کی, کہتے ہیں کہ جی اس میں کوئی مذمت والی بات نہیں ہے. اچھا عجیب ہے, عجیب, جہاں مذمت ہے نہیں اپنی طرف سے مذمت نکالتے ہیں, جہاں مذمت ہے ان کی کتابوں میں حضرت علی کی وہاں ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. بہرحال عوام دیکھ رہی ہے, وہاں لکھا ہے حضرت فاطمہ نے فرمایا کہ آپ بھاگ آئے ہیں, اب بھاگ آئے ہیں. اگر بھاگنا مذمت نہیں ہے, ابھی میرے پاس بہت سارے پوائنٹس ہیں سورہ حجرات کے متعلق. جیسے میں نے پچھلے مجھے بات کرنے دو نا, مجھے بات کرنے دیں گے بھائی. جیسے لوگوں کو پتا ہے میں نے سورہ مناظرات پہ یہاں پہ بڑے مناظرے کیے, یہ میرے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے. یعنی پلیز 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 مجھے بات کرنے دو بھائی, پلیز. میں نے بڑے مناظرے کیے ایسے, یعنی اردو زبان سے پہلے میں عربی زبان میں اتنے مناظرات کیے ہیں سورہ حجرات پہ کہ بہت زیادہ. یہ مصر کے اور سعودی عرب کے علماء نے بہت سے مناظرات کیے ہم نے اس موضوع پر, یہ میرے لیے کوئی نئی بات, اور میرے اشکالات بہت زیادہ ہیں اس موضوع پر. دیکھیں میرے بھائی, اگر میں سامنے اپنے سامنے ایک ایسے شخص کو پاتا نا, ایسے علمی شخص کو, کہ وہ اس میں اتنی ایمانداری بھی پاتا کہ میں جو بات کرتا ہوں اس کو ایڈریس کرے, تو مجھے مزہ آتا. اللہ جانتا ہے مجھے مزہ آتا گفتگو میں, سوال کا جواب میں, جو چیلنج آتا ہے میرے سامنے, جو اشکال پیش کیا جاتا ہے, مجھے مزہ آتا ہے کہ میں اس کا جواب دے دوں. لیکن ایک ایسے شخص کے سامنے اگر میں بیٹھوں کہ وہ میری باتوں کا چالاکی کرتا ہے, اس کو وہ ایڈریس نہیں اور باتیں کہنا شروع کر دیتا نا, تو پھر اتنا پھر میری اتنی رغبت نہیں ہے. میں نے تین پوائنٹس اٹھائے میرے بھائی. دیکھو صفدر صاحب, ایک پوائنٹ اٹھایا نا میں نے, تو توہین نبی صلی اللہ علیہ وسلم, سب کا جواب دیا. لاری صاحب آپ کہتے ہیں میری باری ہے, میری باری ہے, میری باری ہے, میری باری ہے بھائی, میری باری ہے, میری میں بھائی صاحب بات کر رہے ہیں, توہین نبی صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے بات کرنے دو نا. توہین نبی, اذیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور عدم تحکیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ان پہ ان کا آپ نے جواب دیا نہیں تھا وہ لوگ. اسی لیے میں نے دو منٹ ایک منٹ کا رکھا سوال جواب, تاکہ جواب دیا جائے. اب میں طارق ایوان صاحب کے لیے چھوڑتا ہوں بھائی. طارق صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ اگر چاہیں تو میں, میرے پاس اور مطالب بہت زیادہ ہیں سورہ حجرات کے متعلق, ٹھیک ہے نا, اس کے متعلق. لیکن میں ایک شرط کے ساتھ میں کنٹینیو ہونے کے, دیکھیں میرے سامنے طارق ایوان صاحب, اللہ جانتا ہے میرے سامنے جو شخص بیٹھا ہے نا, مجھے بخوبی احساس ہے کہ وہ ہمارے لیول کا نہیں ہے, تو اس لیے مجھے اتنا شوق نہیں ہے مزید اس سے آگے گفتگو بڑھ, کیونکہ میں نے اپنا پوائنٹ ثابت کر دیا ہے. شیخین کے متعلق جو میرا مدعا تھا میں نے واضح طور پہ ثابت کر دیا ہے. لوگ دیکھیں گے, لوگ فیصلہ سنائیں گے, ٹھیک ہے نا. اگر آپ کہتے ہیں طارق صاحب کے ساتھ میں مزید گفتگو کروں, میں مزید گفتگو کروں گا, لیکن اس کے لیے ایک شرط ہے کہ آپ طارق صاحب کی نہ مجھے نہ ان کو پوائنٹ اوائڈ کرنے کا, جو اصل سوال ہے اس کو اوائڈ کرنے کا آپ اجازت نہیں دیں گے, پکڑ لیں گے دونوں طرف کو. اگر آپ یہ شرط قبول کرتے ہیں تو میں حاضر ہوں, ورنہ میں حاضر نہیں ہوں. اچھا آپ خاموش ہیں, آپ نا آپ گفتگو اتنی گفتگو دو منٹ نہ کر لیں جو انہوں نے کیا. آپ علامہ صاحب پلیز چپ کر کے سنیے گا, ان کو بولنے دے.
ذرا اچھے طریقے سے آداب کے ساتھ گفتگو کر لیں جی. آپ جیسے وہ مجھے کاٹ رہے تھے, جیسے کہ وہ مجھے بار بار کاٹ رہے تھے. نہیں نہیں آپ تو نہ کاٹے نا, آپ تو نہ کاٹے جی مفتی, آنکھوں پر. چلے میں اگر اگر آپ کہتے ہیں نا کہ میں نے آپ کو کاٹا ہے اور غلط کیا ہے, ٹھیک ہے میں اپنی غلطی کی معذرت چاہتا ہوں بس. نہیں کوئی بات نہیں سر, کوئی بات اتنی نہیں ہے, چلے آپ بات کر, معذرت کی ضرورت نہیں آپ کر رہے ہیں بات. اللہ آپ کو جزائے خیر دے جی. مفتی صاحب بات کریں آپ ایک دو منٹ. جی جی طارق صاحب دیکھیں اللہ کا شکر ہے عوام دیکھ رہی ہے, شروع سے لے کر اب تک ہم اپنے موضوع کے مطابق ہم نے بات کی. اب یہ کہتے ہیں کہ جی مجھے جوابات نہیں ملے, عوام دیکھ رہی ہے اللہ کا شکر ہے انہیں آج الزامی حوالے جواب کے ساتھ مل رہے ہیں, الزامی حوالے, اس لیے یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی مجھے جواب نہیں ملے. ٹھیک ہے میں نے ان کے اصول پر اتباع والی بات کا جواب دیا, حکم والی بات کا جواب دیا, اذیت والی بات کا جواب دیا, بے احترامی والی بات کا جواب دیا. ابھی تو لا طرف و سوات فوکس ہوتے نبی کی طرف آنا تھا, لیکن یہ پہلے سے ہی کہتے ہیں کہ جی دلائل بہت ہیں لیکن پیش نہیں کروں, دلائل بہت ہیں وہ میں چھپا کے رکھوں گا, غائب رکھوں گا. ابھی تو طارق صاحب مجھے اور باتیں کرنی ہیں. دیکھیں آپ موڈیٹر بنے ہیں, آپ موڈیٹر بنے ہیں حافظ سلمان صاحب کی گفتگو میں, آپ موڈیٹر بنے ہیں ایک بریلوی عالم تھے ان کی گفتگو میں نا. آج یہ مسند احمد کیوں نہیں پیش کر رہے, آج یہ وہ حضرت عمر کا وہ منافق سے روکنے والی بات کیوں نہیں پیش کر رہے, پیش کریں نا. آج تقدم کہتے تھے نا, یہ تقدم پیش کریں, دس دس منٹ لگائیں, دس دس منٹ لگائیں. میں تو بات کرنے کے لیے تیار ہوں, میں تو انکار نہیں کر رہا نا, میری باتوں کا جواب نہیں آ رہا اگر حقیقتا دیکھا جائے, لیکن پھر بھی میں چل رہا ہوں. ان کی باتوں کا جواب دیا جا رہا ہے لیکن پھر بھی یہ بھاگ رہے ہیں. بات مکمل ہو گئی ہے؟ نہیں ایک بات رہ گئی, ایک بات رہ گئی, ایک بات. یہ کہتے ہیں کہ جی میں نے بڑے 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 مناظرین سے مناظرہ کیا ہے, ان بڑے بڑے مناظرین میں شاید ہم چھوٹے بندے کا نام بھی ہے, ہم سے بھی انہوں نے گفتگو ہوئی چار گھنٹے اور عوام الناس کے سامنے. ٹھیک ہے نا, عوام الناس کے سامنے بڑے اہل علم آدمی ہیں. نہیں ایسی بات نہیں ہے, خادم ہیں چلیں. ٹھیک ہے تو اب یہ کہتے ہیں کہ جی لیکن یہ ہماری باتوں کا جواب نہیں دے رہے. دیکھیں یہ بات تو میں بھی کہہ سکتا ہوں, ہم چاہ رہے ہیں افہام و تفہیم کے ساتھ سورۃ الحجرات کے حوالے سے آج مکمل بات ہو. میں آپ کو بتاؤں جی, میں تو گیا جر پنجابی جی کہتے ہیں میں تو راج گیا جی, میں تھک گیا ہوں, میں راج گیا ہوں. یہ میں نے مناظر اتنے سنے ہیں نا, یہ انہوں نے علامہ صاحب نے اس پر بہت پتہ نہیں کہ چار پانچ تو میں نے کروا دیے, مبالغہ کہیں مبالغہ رائی نہ ہو جائے اسی موضوع کے اوپر, تو اس کے اندر ہی اتنی لمبی بحث ہو سکتی ہے, اتنی بحث ہو سکتی ہے, اتنے مطلب استدلال آ سکتے ہیں کہ یہ نہ ختم ہونے والی بات ہے. لیکن یہ دلائل آپ نے سنے اس طرح پہلے کبھی؟ جی نہیں نہیں استدلال آپ نے ٹھیک ہے. یہ جو دیکھیں آج دیکھیں آج جو گفتگو ہوئی ہے نا, اس میں علامہ شیخ صاحب نے, حسن اللہ یاری صاحب نے جو نا ان کا جو فوکس تھا نا, وہ فوکس میں آپ کو بتاتا ہوں کیا تھا. فوکس تھا کہ عدم یعنی ان کا احترام نبوت جی, اور تحکیم حکم اس کو مقرر کرنا, عدم تحکیم اور عذیت تو نہیں ہے نا, اور میں عرض کروں اور اذیت دینا کسی بار نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور تیسری ایک اور بھی چیز ہے وہ تقدم, وہ اس پر چلے بات ہوگی, وہ اس کو انہوں نے اتنا زیادہ نہیں چھیڑا. سورہ حجرات ہی کے واقعے میں سب یہ باتیں نہیں ہے نا, یہ سب سورہ حجرات کے واقعے میں ہے نا بھائی, یہ سب شیخین نے جو کیا ہے سورہ حجرات کے واقعے میں یہ کیا. اس کے آگے اگر جائیں تو ہفتے اعمال پر انہوں نے بڑی گفتگو کی ہوئی ہے, یہ تو ختم نہیں ہے, اس کی طرف تو گئے نہیں. اب یہ ہے کہ دیکھیں اب میری عرض سنیں, یہ دو مناظر ہیں اہل علم ہیں, اب اگر دونوں کی رضامندی اور تجاویز کے ساتھ یہ میں آگے بڑھ سکتا ہوں, میں کوئی حکم صادر نہیں کر سکتا. جتنی گفتگو ہوئی ہے آپ نے بھی اچھے دلائل دیے, انہوں نے بھی اچھے دلائل دیے, ایک دوسرے کا دفاع کیا, ناظرین فیصلہ کر لیں گے. میں جج نہیں ہوں, میں ماڈریٹر, میں صرف ٹائم کا کرتا ہوں, اور تھوڑا بہت آپ سے اپنے علم کے سمجھنے کے لیے سوال کیے میں نے, اس سے زیادہ میں نے کوئی بے احترامی اور بے اکرامی آپ کی نہیں کی, آپ دونوں کی. تو بس میں تو یہ چاہتا ہوں کہ آپ دونوں آپس میں گفتگو اگر راضی ہیں تو آپ بات کر لیں, نہیں تو پھر ختم کرتے ہیں. میں تو راضی ہوں گفتگو کے لیے, لیکن الیاری صاحب بھاگ رہے ہیں نا, الیاری صاحب بھاگ رہے ہیں. آج آپ نے دیکھا طارق صاحب, آپ نے یہ بات کی, آپ نے دیکھیں ایک منٹ, آپ نے یہ بات کی کہ آپ نے مختلف
مختلف مناظرین کے آپ موڈیٹر رہ چکے ہیں اسی حوالے سے نا, آپ رہ چکے ہیں نا. آج الایاری صاحب نے وہ احادیث پیش نہیں کی ہیں, اس سے تھوڑا سا اندازہ لگا. اجازت دیں بھائی صاحب, یہ کہہ رہے ہیں دیکھیں یہ آپ کی نادانی ہے. دیکھیں اگر کسی مقصد کے لیے, دیکھیں آپ موضوع ہے سورہ حجرات کے متعلق بات کرنا, سورہ حجرات کے نزول اس واقعہ کے متعلق. اگر اس موضوع پر میرے پاس 100 دلائل ہیں یا 200 دلائل ہیں, اس میں سے میں 3 کا ذکر کرتا ہوں یا 5 کا ذکر کرتا ہوں, دوسری یہ میری مرضی ہے. اگر ایک میرا ایک مدعا بھائی چپ کریں نا پلیز, میری بات نہ کاٹے نا. مدعی میں ہوں, میرا کام ہے اپنے مدعا کو ثابت کرنا. آپ کا کام ہے کہ میرے ہر دلیل جو میں لاتا ہوں اس کو الزامی جب دلیل کے سے پہلے اس کا آپ حلی جواب دے دیں. آپ کی یہ دلیل صغرا میں یا کبرا میں یا استنتاج میں باطل ہے, وہ تو آپ کرتے نہیں ہیں, ٹھیک ہے نا. آپ کہتے ہیں فلان حدیث کو تم کیوں پیش نہیں کرتے, میری مرضی, میری مرضی. اب کسی مثلا کسی بھی جگہ جاؤ نا, دیکھیں کسی بھی جگہ جاؤ, اس سے مناظرہ کرو. وہ اس شخص کی دلیل مستدل, اس کی مرضی کس بات کو مناسب سمجھتا ہے وہاں پہ دلیل لانے کے لیے. دیکھیں آپ, مجھے نہیں معلوم سورہ کہ آپ کس حدیث کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ مستدل احمد میں کون سی حدیث ہے, اس کو آپ کیوں نہیں پڑھتے. دیکھیں بھائی اگر لازم ہو, پلیز چپ کرو, خاموش رہیں ایک منٹ. اگر میرے وہ میری مرضی کہ میں اس کس حدیث کو میں انتخاب کرتا ہوں, میں انتخاب نہیں کرتا, یہ آپ کی یہ بہت ہی ایک بچگانہ بات ہے کہ آپ مجھ سے ڈیمانڈ کرتے ہیں تم فلان دلیل کو لے کے آؤ اپنے مدعا کے لیے. یہ بہت ہی احمقانہ نادانہ جاہلانہ بات ہے. اور کیوں دیکھو میں کیوں راغب نہیں ہوں آپ سے گفتگو کرنے کے لیے, اس لیے مولوی آپ صفدر صاحب کہ آپ میں وہ علم نہیں دیکھتا آپ میں. میں کہ آپ جب مجھ سے کہتے ہو نا کہ تم اس فلان حدیث کو کیوں ذکر نہیں, وہ بھائی یہ ایک جاہل آدمی کہتا ہے, عالم آدمی ایک بالکل ایک عالم آدمی جب مناظرے کے لیے آتا ہے وہ جن مقابل سے نہیں کہتا تم فلان دلیل کو لے کے آؤ. بھائی میری مرضی, میں محکم دل, مجھے میں دلیل کو مناسب سمجھتا ہوں اس کو لے کے آتا ہوں. ابھی جو میں نے 3 دلائل دیے ہیں, موضوع کا بنا سکتا ہے نا. میں نے کب سورہ حجرات سے خارج ہوں, میں کب سورہ حجرات سے خارج ہوں؟ میرے ذہن میں ایک بات آئی ہے, ایک منٹ. یہ مفتی صاحب آپ دونوں قابل احترام ہیں, میں میری عرض سنو, آپ کو مسئلہ حل ہوگا. یہ جو حسن اللہ یاری صاحب نے بات کی ہے نا, کچھ جو انہوں نے استدلال کی ہوئے ہیں پہلے سورۃ حجرات کے متعلق, میں میری یہ ناچیز کی یہ تجویز ہے کہ آپ ان استدلال کو لکھ کر راتے. ایک طریقہ یہ تھا, کہتے میں آج گفتگو کروں گا اور موضوع سورہ حجرات یا اس میں آپ نے جو دلائل دیے ہوئے نا, میں ان دلائل کا رد کروں گا. میں نے ان سے 2 ہفتے پہلے بات کی تھی دار صاحب, 2 ہفتے پہلے میں نے ان سے بات کی. میری پوری ذرا مزید وضاحت کر دوں, انہوں نے 50 دلائل دیے ہوں, اس میں سے 50 میں سے آپ ان کے جو کمزور دلائل جن پر ظاہر ہے 50 تو نہیں ایڈریس کر سکتے, اس میں سے 10 لے لیں, 15 لے لیتے. یہ 15 دلائل آپ شروع یہاں سے کرتے اس سورت حجرات پر, شیخین کے عدم اسلام پر. یہ جو آپ نے 20 دلائل دیے یا 15 دلائل دیے, میں ان کو ایڈریس کرنا چاہتا ہوں اور ان کا میں رد کروں گا, اور یہ میں ثابت کروں گا کہ آپ نے یہ موضوع اور بہت ہی ناقص اور بڑے ضعیف استدلال کیے ہیں, اور یہ اس میں سکم ہے. تو پھر تو بات بنتی ہے, اور وہ اس کے بدلے میں آپ کو جواب دیتے کہ یہ کس طرح یہ مستند ہیں اور کس طرح یہ سری ہیں اور واضح ہیں. تو اس طرح تو انہوں نے صحیح کہا کہ انہوں نے جو استدلال دینے تھے 2 یا 4 وہ انہوں نے رکھے, آپ نے ان کا رد کر دیا. آپ نے ان کا رد بہتر کیا, وہ تو عوام دیکھ لے گی نا, وہ تو نہیں مانے گا نا. جو مخالف ہوتا وہ تو یہی نہیں کہتا کہ ہاں جی تم نے مجھے آج ہرا دیا, آپ نے بہت اچھے دلائل دیے. تو میری تو یہی رائے ہے کہ اگر پھر یہ وہ بات نہیں کرنا چاہتے تو اگر یہ کریں پسند کریں حسن اللہ یار سب. دیکھیں میں دیکھیں, اگر یہ میرے پوائنٹ کو دیکھیں, ان کا شروع سے اصول رہا ہے, دیکھیں کہ میں اگر ایک دلیل لاتا ہوں اس کو کبھی ایڈریس ہی نہیں کرتا. میں مثلا یہ دلیل دیکھیں, یہ دلیل بڑا آسان ہے. کسی شخص کے بارگاہ میں چیخنا چلانا جھگڑا کرنا اس کی بے عزتی ہے, بے توہین ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں بے عزتی, ان کی توہین کرنا یہ کفر ہے. شیخین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں چیخایا چلایا, اس لیے وہ ان پہ یہ کفر کا بالاجماع فتوا ان پہ صادر ہے. یہ بالکل اوائڈ کر رہے ہیں اس کو, کہتے ہیں انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آواز پہ آواز بلند نہیں کیا. وہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ ان کے آواز پہ آواز بلند کریں. آپ کسی بھی شخص کے بارگاہ میں, وہ چپ بھی بیٹھا نا کسی بڑے کے بارگاہ میں, چپ بھی بیٹھا, آپ اس کے بارگاہ میں چیخے چلائیں جھگڑا کریں, یہ بے احترامی ہے.
یہ کفر ہے. سن لو میں ختم نہیں ہوا, ختم نہیں ہونے میری بات, ختم نہیں ہوئی میری بات. کیوں عرض یہ ہے؟ کیونکہ یہ اوائڈ کرتا ہے نا. اب مجھے اس لیے اچھا نہیں لگتا کہ میں کچھ اور کہہ رہا ہوں, یہ کسی اور تقدم پہ بات کر رہا ہوں کہ تقدم تقدم نہیں ہوا. تقدم میں نے تقدم سے استدلال ہی نہیں کیا بھائی, میں نے تقدم سے یہ جتنے باتیں انہوں نے تیاری کی ہے تقدم پہ تیاری کی. ابھی مجھے شروع سے اندازہ ہو گیا تھا, مجھے بات کرنے دو پلیز. دیکھو بھائی, دیکھو بھائی, ہمارا اور آپ کا موضوع تھا سورہ حجرات, اس میں سے جو مرضی میں جس مرضی جس اینگل سے میں آ جاؤں وہ میری مرضی ہے. میں مدعی ہوں, آپ کا کام ہے میرے میں جو دلیل لاؤں اس کا رد کریں, ٹھیک ہے نا. اگر میں ایک دلیل کو نہیں لاتا آپ اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں تو مجھے مزہ نہیں آتا نا اس میں, کیونکہ گفتگو ہو ہی نہیں رہی, مناظرہ ہو ہی نہیں رہا. مناظرہ اس وقت ہوتا ہے جب میں جب دلیل لاتا ہوں آپ اس کا جواب دے دیں. جب آپ جواب ہی نہیں دیتے کسی اور طرف چلے گئے, پھر آپ کہتے ہیں کہ بھائی اگر طارق محمود اعوان صاحب آپ کو کسی طریقے سے ان کے پاس یہ گر آتا ہے ان کو کہ آپ کو مجبور کر سکتے ہیں کہ آپ میرے پوائنٹس کا اوائڈ نہ کریں جواب دے دیں تو میں حاضر ہوں, میں کنٹینیو کرتا ہوں, ٹھیک ہے نا. جس طرح اور یہ حکم مجھ پہ بھی ہے. نہیں بھائی نہیں, میں طارق صاحب بات سن لو پہلے, پھر اور بھائی بات سن لو نا. طارق صاحب آپ سے گفتگو ہے, میں آپ سے کہہ رہا ہوں اگر آپ کو کوئی ایسا گر آتا ہے کوئی ہنر ایسا آتا ہے کہ اس شخص کو جب یہ اوائڈ کرتا ہے, کس لیے اوائڈ کرتا ہے؟ کیونکہ اس کے پاس جواب نہیں ہوتا نا. اور ایک چیز سن لیں نا, آپ میری بات سن لیں, میری بات سن لیں, پھر آپ انکار کریں یا قبول کریں. اگر میں کسی چیز کو ذکر نہیں کرتا بھائی, یہ اس کو رد کر رہا ہے, یہ کون سا مناظرہ ہوا؟ اگر میں نے کوئی دلیل لایا ہی نہیں ہے اس کو رد کر رہا, یہ کون سا مناظرہ ہوا؟ میں کیسے ہو آپ اگر اس کو مجبور کر سکتے ہیں کہ یہ میرے دلائل کا جواب دے, اور میں خود بھی اس حکم کا ملزم ہوں, میں بھی التزام کروں گا اس کا, اطاعت کروں گا کہ اگر یہ کوئی پوائنٹ اٹھاتے ہیں تو آپ مجھے مجبور کر سکتے ہیں کہ اللہ یاری صاحب اس پوائنٹ کا آپ نے جواب نہیں دیا, جواب دے دو بھائی, آپ اوائڈ نہیں کر سکتے, ٹھیک ہے نا. اگر اس طرح آگے جا سکتے ہیں تو ٹھیک, لیکن مجھے نہیں لگتا کہ آپ ان سے کرا سکیں گے. وہ کہے گا 10 منٹ میرا ٹائم ہے, اس میں بیچ میں نہ بولو, وہ جو مرضی اس میں کہہ دے. چلیں آج تجربہ کرتے ہیں نا جی, ایک منٹ میں بات کرتا ہوں, اجازت ہے؟ جی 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 بول رہے ہیں صاحب, میں تھوڑی سی بات کر لوں. میں دیتا ہوں آپ کا ٹائم, مجھے میرے ذہن سے نکل جائے گی بات نا, وہ جو انہوں نے پوائنٹ ریز کیا. مجھے سر آپ نے ٹرینڈ کر دیا, مجھے آتا ہے پوری یہ وہ, اس طرح ڈبیٹ ہوتی ہے جیسے ایک اینکر ہوتا ہے نا. میں ان کے جو آپ کی گفتگو ہوگی نا اللہ یاری صاحب کی, میں ان کے پوائنٹ نوٹ کروں گا یہاں 1 2 3. اور میری ناقص رائے یہ کہ زیادہ یہ پھر دلائل نہ دیں, تھوڑا ٹائم رکھیں, یہ 2 یا 3 پہ رکھے تاکہ میں اس کو نوٹ کر لوں. جیسے ہی آپ کی باری شروع اور میں کو مفتی صاحب, یہ میں اس میں گفتگو کرتا ہوں نا کہ آپ ٹائم شروع کریں, میں کو مفتی صاحب نمبر 1 یہ تحکیم کا انہوں نے بات کیا ہے, انہوں نے تقدم کا بات کی, فرض کریں تقدم پر بات کیا ہے اور اذیت دینا بات کی, ان 3 کو ایڈریس کریں, پھر آپ اور 3 پر آپ کو فوکس رہنا ہوگا. اور اسی طرح جب آپ کریں گے تو میں آپ کے, آپ نے ان کا جواب دے کر پھر آپ الزامی جواب دے سکتے ہیں, اور اس میں بھی 2 سے 3 پوائنٹ آپ اٹھا سکتے ہیں. پھر یہ جب جائیں یہ کہیں کہ جی میرا جواب نہیں ہے, میں نے پہلے عرض کی وہ آپ نے ایڈریس کر دی ہے, اب وہ مدلل نہیں ہے, وہ کمزور ہیں, ناقص ہیں, عوام اس کا فیصلہ کر لے گی, ایڈریس تو آپ نے کر لیا. اب میرے پاس علم نہیں ہے, یہ مجھے بات کہتے ہیں تو میں اس کا جواب دیتا ہوں, وہ جواب تشفی نہیں ہے, وہ قابل قبول نہیں ہے, تو وہ عوام فیصلہ کر لے گی. یار جس نے جواب دیا ہے فریق مخالف نے, مدعا جو کس کے مدعا علیہ نے, وہ جواب اچھے جواب نہیں ہے یا قابل قبول نہیں ہے, وہ مستند نہیں ہے, تو کیا آپ کو یہ وارا کھاتا ہے؟ تو اس طرح کر لیتے ہیں اور دو تین ٹرن کر لیتے ہیں. طارق صاحب مجھے آپ کی یہ باتیں جس طرح آپ نے کہی ہیں تسلیم ہے, آپ ہمارے بڑے ہیں, مجھے یہ باتیں تسلیم ہیں, ٹھیک ہے, لیکن ایک عرض میری تھوڑی سی رکھ لیں, ایک عرض آپ سے بھی اور اللہ یاری سے بھی اور جعفر بھائی بھی ہو جائیں کہ بھائی بجائے 3 سے 5 منٹ کے 10 منٹ رکھ لیں, آپ نوٹ کر لیں, مجھے بتا دیں کہ جی ان کا جواب دینا ہے, پھر آپ ان کا جواب دیں, پھر آپ کو الزامی جو جواب دینا ہے, مجھے آپ کی بات تسلیم ہے. کیونکہ اصل میں سوال ہوتا ہے چھوٹا, جواب سمجھانے کے لیے تھوڑا سا ٹائم چاہیے ہوتا ہے, پھر میں آپ کو ٹوک دوں گا جو میرے ناقص علم کے مطابق ہے. میں بہت عالم تو نہیں ہوں لیکن مجھے تھوڑی سی سمجھ آ رہی ہوتی ہے کہ آپ اس سے ہٹ رہے ہیں, کوئی اور موضوع چھیڑ رہے ہیں یا اور حوالہ
دے رہے ہیں جو جو کہ اس یہی اصول اللہ یاری کے لیے بھی ہوگا, یہی اصول اللہ یاری صاحب کے لیے بھی ہوگا, آپ ان کو بھی ٹوکیں گے بالکل. دس منٹ مجھے منظور نہیں ہے بھائی, 10 منٹ یہ آدمی جو ہے نا, یہ آدمی جو دل میں آئے گا نا وہ یہ پوائنٹ کو ایڈریس نہیں, اس کیونکہ اس کے پاس جواب نہیں ہے. میں کبھی موضوع سے نہیں نکلوں گا علامہ صاحب. اب بھائی چپ کرو نا, بات کرنے دو, بات کرنے دو.